گلی ہوں دی مدینے دی، گلی ہوں دی مدینے دی، ٹرن داتا مزہ آندا۔ ذرا مدینے کے ساتھ محبت کرنے والے کہتے ہیں سبحان اللہ۔ بابا جی کہتے ہیں گلی ہوں دی مدینے دی، ٹرن داتا مزہ آندا، گلی ہوں دی مدینے دی، ٹرن داتا مزہ آندا، او باغوں دے کھجوراں دے، او باغوں دے کھجوراں دے، پھرن داتا مزہ آندا، او باغوں دے کھجوراں دے، پھرن داتا مزہ آندا۔ اور بابا جی کہتے ہیں اسی نا جالی نالوں دا، سبز گنبد دی چھاؤں دی، اسی نا جالی نالوں دا، سبز گنبد دی چھاؤں دی، اساں مددا دے سکدیاں، اساں مددا دے سکدیاں، ٹھرن داتا مزہ آندا۔ شان محمد مصطفیٰ زندہ باد، شان محمد مصطفیٰ زندہ باد۔ اسی نا جالی نالوں دا، سبز گنبد دی چھاؤں دی، اساں مدتا دے سکدیاں، ٹھرن داتا مزہ آندا۔ سارے مل کے پڑھ لو گلی ہوں دی مدینے دی، ٹرن داتا۔ اللہ آپ کا بولنا قبول فرمائے، بولیے گا اللہ آپ کو لے جائے گا انشاءاللہ۔ گلی ہوں دی مدینے دی، ٹرن داتا مزہ آندا۔ اور آقا کے دیوانوں پروانوں آج کو جملہ سنیے گا، او کنڈ واللیل زلیفا دا، ہٹا چھڈے جے مکھڑے تو، او زلفا او کنڈ واللیل زلیفا دا، ہٹا چھڈے جے مکھڑے تو، دیدار مصطفیٰ یارو، دیدار مصطفیٰ یارو، کرن داتا مزہ آندا، دیدار مصطفیٰ یارو، کرن داتا مزہ آندا۔ پنجابی کا جملہ بابا جی جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں جملہ لکھا ہے شاعر نے، کہتا ہے پھلاں دے لئی موسم بہار ہونا چاہیے، پھلاں دے لئی موسم بہار ہونا چاہیے، ساواں دا بھی ایو تکرار ہونا چاہیے، سفر مدینہ ہر بار ہونا چاہیے، سفر مدینہ ہر بار ہونا چاہیے، مدنی حضور نال پیار ہونا چاہیے، سفر مدینہ ہر بار ہونا چاہیے، سفر مدینہ ہر بار ہونا چاہیے، مدنی حضور نال پیار ہونا چاہیے، بندہ او دے یاراں دا بھی یار ہونا چاہیے، بندہ او دے یاراں دا بھی یار ہونا چاہیے، بندہ او دے یاراں دا بھی یار ہونا چاہیے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، عظمت صحابہ، شان صحابہ، کردار صحابہ، عظمت صحابہ، نعرہ تکبیر۔ مدنی حضور نال پیار ہونا چاہیے، سفر مدینہ ہر بار ہونا چاہیے، بندہ او دے یاراں دا بھی یار ہونا چاہیے، یاری لئی غار یار ہونا چاہیے۔
खलीफा बिना फसल, खलीफा बिना फसल, लुटाया जिसने सारा घर, अबू बकर, चर्च जिसके अर्श पर, अबू बकर, लगेगा नारा फर्श पर, अबू बकर। नारा तकबीर। बंदा ओदे यारां दा भी यार होना चाहिदा, यारी लई गारे यार होना चाहिदा, अज भी ते अदल जरार होना चाहिदा, अज भी ते अदल जरार होना चाहिदा, उस्मान जया किरदार होना चाहिदा। नारा तकबीर। उस्मान जया शान फारूक आजम जिंदाबाद, शान उस्मान गनी जिंदाबाद, शान उस्मान गनी जिंदाबाद, उस्मान के गुस्ताख पे लानत। बेशुमार। नारा तकबीर। बंदा ओदे यारां दा भी यार होना चाहिदा, यारी लई गारे यार होना चाहिदा, अज भी ते अदल जरार होना चाहिदा, उस्मान जया किरदार होना चाहिदा, उस्मान जया किरदार होना चाहिदा, मरहब उड़ान लई करार होना चाहिदा, मरहब उड़ान लई करार होना चाहिदा। चमन चमन कली कली अली हाथ उठा के बोलिए, चमन कली कली अली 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 अली। अज भी ते अदल जरार होना चाहिदा, उस्मान जया किरदार होना चाहिदा, मरहब उड़ान लई करार होना चाहिदा, अज भी हुसैनी इनकार होना चाहिदा, अज भी हुसैनी इनकार होना चाहिदा। शहजाद वाह हुसैन, वाह हुसैन, मेरा हुसैन, मेरा हुसैन, वाह हुसैन, करबला का शाह हुसैन, वाह हुसैन, करबला का शाह हुसैन, ना हाय हुसैन ना या हुसैन, वाह हुसैन, मेरा वाह हुसैन, हुसैन। मेरा हुसैन। अल्लाह अकबर। शायर कहता है, आइए नारा और आगे जवाब, ये शिकवा अलग जाके इब्तिबाद नहीं करूँगा कि नारा और जवाब देने वाले मेरे सामीन अगर यहाँ मजमा होता, दूसरे लोगों का पता नहीं क्या कुछ हो जाता। बहरहाल सिर्फ आज सुनाने पे करूँगा इत्तेफाक के बंदा ओदे यारां दा भी यार होना चाहिदा, अज भी अदल जरार होना चाहिदा, उस्मान जया किरदार होना चाहिदा, मरहब उड़ान लई करार होना चाहिदा, अज भी हुसैनी इनकार होना चाहिदा। शहजाद हर गल दे सवाद अनोखे ने, मदनी हुजूर दा दीदार होना चाहिदा, एक बार सोने दा दीदार होना चाहिदा, दीदारे मुस्तफा यारो करण दाता मज़ाया दा, गली होंदी मदीने दी, तड़प वाला बोलेगा, गली होंदी मदीने दी, तुरण दाता मज़ाया दा, ओ बागों दे खजूरां दे, फिरण दाता मज़ाया दा। और बाबा जी क्या लिखते हैं, मरण तो मैं नहीं डरदा, ए मौत एक दिन ते आउणी है, मरण तो मैं नहीं डरदा, मरण तो मैं नहीं डरदा, ए मौत एक दिन ते आउणी है, कब्र होवे बकी अंदर, कब्र होवे बकी अंदर, मरण दाता मज़ाया दा। अल्लाह हम सबको मदीना में मौत नसीब फरमाए, फिर कफन दफन होना भी नसीब फरमाए, दिन क़यामत आका साहब अहले बैत के कदमों से उठना नसीब फरमाए। शायर यही तो कह रहा है, मक़बर होवे बकी अंदर, मरण दाता मज़ाया दा, गली होंदी मदीने दी, तुरण दाता मज़ाया दा। और मिर्जाइयों कादियानियों के लिए कहना चाहता हूँ, ताजदारे ख़त्म नबूवत, मुजाहिदों की तरह जरा हाथ उठा के, ताजदारे ख़त्म नबूवत, जमाले गुंबद खजरा कहाँ से लाओगे, मेरे नबी से हट के उजाला कहाँ से लाओगे, मेरे नबी से हट के उजाला
کہاں سے لاؤ گے؟ ہزاروں بار پکارو آذان دنیا میں، میرے بلال جیسا لہجہ کہاں سے لاؤ گے؟ ذرا بلالی بن کے گجوت کے کہہ دو سبحان اللہ۔ میرے بلال جیسا لہجہ کہاں سے لاؤ گے؟ قسم ہے طور کی زیتون کی، طور سینا کی، مدینے جیسی بستی کہاں سے لاؤ گے؟ مدینے جیسی بستی بابا جی، مدینہ پتھر کو یوں تراشا، نگینہ بنا دیا، صحرا کو مسکرا کے مدینہ بنا دیا، صحرا کو مسکرا کے مدینہ بنا دیا۔ مولانا عمران اللہ فاروقی صاحب صحابہ غلام دوستوں کے لیے میرے آقا نے ابو بکر کو تراشا، صدیق بنا دیا، عمر کو تراشا، فاروق اعظم بنا دیا۔ پھر آقا نے عثمان کو تراشا، ذوالنورین ناشر قرآن بنا دیا، علی کو تراشا، حیدر کرار بنا دیا، امیر معاویہ کو تراشا، کاتب قرآن بنا دیا۔ امیر معاویہ کو تراشا، میرے آقا نے کاتب قرآن بنا دیا۔ دنیا جہان کے پھولوں کی خوشبو نہ چھوڑ کر میرے رب نے میرے نبی کا پسینہ بنا دیا۔ گلی ہو دی مدینے دی تورن داتا مزایا دا، او باغوں دے کھجوراں دے پھرن داتا مزایا دا۔ اور جملہ میں نے چھوڑ دیا، پورا کرنے لگا ہوں۔ ہم جہاں صدیق